बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। सबसे पहले मेरी दुआ ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी तमाम तर ज़रूरतों और हाइतों को अपने गैब के ख़जानों से पूरा फरमा दे। आमीन या रब्बल आलमीन। मैंने एक वीडियो बनाई थी और उसमें मैंने बताया था कि आप किस तरह उम्रा के लिए तैयारी करें, और अगर आपके पास असबाब नहीं हैं तो कौन से ऐसे अमाल हैं जो आपको करने चाहिए जिनकी बरकत से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए असबाब को पैदा फरमा देंगे। आपका 5,000 हैं तो उनको खर्च कीजिए और अपनी तैयारी को शुरू कीजिए। उस वीडियो में बहुत सारे लोगों के कमेंट्स आए। जो कमेंट्स होते हैं हम जहाँ पर भी करते हैं वो हमारे तदब्बुर, हमारी फ़हम, हमारी अक्ल को वो ज़ाहिर कर रहे होते हैं कि हम कितने बाअदब लोग हैं, कितनी हम तरबियत वाले लोग हैं। तो उस वीडियो के नीचे लोगों ने बहुत सारे कमेंट्स किए, अच्छे भी किए और बहुत सारे लोगों ने गलत भी कहा। और यहाँ तक कि जो दुआएं मैंने बताई थी, लोगों ने कहा जी आप इनको एक बिदअत के तौर के ऊपर जारी कर रहे हैं कि ये नमाज के अंदर क्यों पढ़ी जाए। हमने तो नहीं सुना कि रब्बी जालनी के अलावा भी कोई दुआ नमाज में पढ़ी जाती है। लेकिन वहीं पर लोगों के अच्छे कमेंट्स भी आए। मैं आपको चंद एक कमेंट्स आपको बताऊंगा और मैं ये बात बताऊंगा कि जो चीज़ें मैंने बताई थी ये यकीन वालों के लिए हैं, बेयकीने लोगों के लिए ये चीज़ें नहीं हुआ करती। ये चीज़ें होती हैं यकीन वालों के लिए। जिन लोगों का यकीन कामिल होता है उन लोगों के लिए रास्ते खुल जाते हैं। और कैसे खुलते हैं? ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपनी कुदरत से वो रास्ते खोल देते हैं। तो ये कुछ भाइयों के कमेंट्स हैं, वो मैं आपके सामने शो कर रहा हूँ। लेकिन यहाँ पर एक कमेंट जो है वो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। ये हमारी कोई बहन है, इन्होंने क्या लिखा है इसको पढ़िए और फिर आप खुद सोचिए कि हम यकीन के किस मुकाम के ऊपर खड़े हैं। अगर यकीन कामिल है तो यकीन मानिए, अगर पासपोर्ट के भी पैसे आपके पास नहीं है तो फिर भी कोई बात नहीं, रब करीम आपको फिर भी वहाँ पर लेकर जाएगा। यकीन कामिल है। ये बहन क्या लिखती हैं, कहती हैं ना सिर्फ पासपोर्ट बनवाएं बल्कि बैग भी तैयार करके रख लें। मैं खुद जूते मोज़े तक बैग में तैयार रखती हूँ। अल्लाह पाक कभी किसी को मायूस नहीं करता। मेरा जब भी जाने को दिल करता है पहले बैग तैयार करती हूँ। पासपोर्ट का इंतज़ाम भी अल्लाह ताला कर देता है। 3 बार सआदत हासिल कर चुकी हूँ। बस दिल में पक्का इरादा कर लें, असबाब पैदा करना उसका काम है। सुभान अल्लाह। ये बात होती है यकीन की। यकीन कामिल है तो फिर देखिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कैसे लेकर जाता है। ये एक और कमेंट आप पढ़ें कि इन्होंने लिखा कि इंशाअल्लाह अल्लाह पाक हम सबको अपने घर की ज़ियारत के लिए बुलाएंगे इंशाअल्लाह व ताला। एक और साहिब ने यहाँ पर लिखा जी कि वीडियो के टाइटल पर कुछ और अंदर कुछ और फरमाया। हालांकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं था, जो टाइटल में वही चीज़ मैंने उसके अंदर। एक भाई ने लिखा जी वक़्त ज़ाया किया। अच्छा, अब मुझे ये बताइए कि यहाँ पर इस चीज़ में कि जिसमें ज़िक्र व अज़कार बताया जाए या कोई ऐसी बात बताई जाए कि जिसके ज़रिए से आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत को हासिल कर सकते हैं, उस चीज़ को लोग समझते हैं कि ये वक़्त का ज़िया है। हालांकि यही लोग बहुत सारी ऐसी वीडियोस देखते हैं कि जो वीडियो सरासर गुनाह होती हैं, लेकिन वहाँ पर शायद हमें वक़्त का ज़िया नज़र नहीं आता और हम समझते हैं कि नहीं, वक़्त ज़ाया उसमें नहीं होता, यहाँ पर वक़्त ज़ाया होता है। बहरहाल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के यहाँ कोई मसला नहीं है। मेरे अल्लाह की कुदरत और ताकत मौजूद है और वही सब कुछ करने वाला है और उसी के इख्तियार में है। मैंने भी यही बताया है इस वीडियो के अंदर और यहाँ भी मैं आपको बता देता हूँ कि आपने क्या आमाल करने हैं। और उन लोगों के लिए भी है जो समझते हैं कि अगर नमाज के अंदर रब्बी जालनी के अलावा कोई भी दूसरी दुआ नहीं पढ़ी जा सकती, अगर पढ़ेंगे तो ये सुन्नत के ख़िलाफ़ होगा। हालांकि ऐसा नहीं है। इसकी तफसीली वीडियो मैंने ये बनाई है, आपने ये वीडियो देखनी है। इसके अंदर मुकम्मल अहादीस की रोशनी में दलाइल मैंने दिए हैं, जिसमें मैंने बता दिया है कि नमाज के अंदर आप कोई भी दुआ जो मसनून है, कोई भी दुआ जो कुरान मजीद में से है, कोई भी आप अपनी मर्ज़ी की दुआ अरबी के अंदर नमाज के अंदर पढ़ सकते हैं। किसी तरह का कोई मना नहीं है, कोई गुनाह नहीं है, कोई बिदअत नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया कि तुम ये 4 चीज़ों से पनाह मांगो, उसके बाद तुम जो चाहे मांग लो, अपनी मर्जी से, अपनी ज़रूरत, अपनी हाजत के मुताबिक तुम मांग लो। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांगना है भाई, आप मांगे, आप उम्रा के लिए मांगें, हज के लिए मांगें, जो भी आपकी जायज़ हाजतें हैं, ज़रूरतें हैं, आप जो मर्जी मांगें वो रब्बे करीम आपको अता करेगा इंशाअल्लाहु व ताला। अब देखते हैं कि वो वजीफ़ा कौन से है। मैं यहाँ पर भी दोहरा देता हूँ।
تاکہ جن لوگوں نے وہ ویڈیو نہیں دیکھی ان کے ساتھ یہ یہاں پر وہ بات ان کے سامنے آ جائے اور وہ بھی عمل کو شروع کریں اور وہ بھی وہاں پر پہنچے، کیونکہ وہاں جانا ہر ایک کی خواہش ہے۔ جیسا کہ اس ویڈیو کے نیچے بھی بہت سارے لوگوں نے یہ اظہار کیا کہ ہم جانا چاہتے ہیں، اسباب نہیں ہے۔ ان سب لوگوں کے لیے میں کہتا ہوں کہ آپ بس یہ جو 3 کام میں نے اس میں بتائے ہیں آپ آج سے کرنا شروع کر دیں، انشاءاللہ بہت جلد آپ کعبۃ اللہ کے سامنے بھی ہوں گے اور روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سائے میں بھی ہوں گے انشاءاللہ تعالی۔ سب سے پہلے جو آپ کے پاس میسر ہے پاسپورٹ بنوا لیجئے اور پھر اللہ رب العزت کے حضور خوب دعائیں کیجئے کہ مولا کریم یہ میں نے بنا لیا ہے، اب وہاں آپ نے پہنچانا ہے۔ نمبر 1، جب آپ نے اذان سننی ہے، اذان کو توجہ سے سننا ہے، جواب دینا ہے، اس کے بعد درود شریف پڑھنا ہے اور اس کے بعد اذان کے بعد کی دعا پڑھنی ہے اور پھر اس کے بعد آپ نے تلبیہ لبیک اللہم لبیک اس کو مکمل 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یہ تلبیہ آپ نے پڑھ لیا اور پھر آپ نے جب نماز ادا کرنی ہے تو نماز کی آخری رکعت میں جب آپ نے تشہد پڑھ لی، التحیات، درود شریف، دعا رب اجعلنی پڑھی یا جو بھی مسنون دعائیں دیگر آپ نے پڑھنی ہیں وہ دعائیں آپ پڑھیں اور پھر آپ نے سورۃ البقرہ کی یہ آیت وَأَرِنَا مَنَاسِكَنَا وَتُبْ عَلَيْنَا إِنَّكَ أَنْتَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ، سورۃ التوبہ کی یہ آیت وَقَالُوا حَسْبُنَا اللَّهُ سَيُؤْتِينَا اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ وَرَسُولُهُ إِنَّا إِلَى اللَّهِ رَاغِبُونَ، یہ دونوں آیات آپ نے اس کے بعد پڑھنی ہے، پھر آپ نماز کو مکمل کر لیں۔ اب پھر اس کے بعد آپ نے تیسرا کام یہ کرنا ہے، آپ کے عزیز و اقارب، رشتہ دار، دوست احباب، جو آپ کا حلقہ احباب ہے، اس میں اگر کوئی ایسا صاحب استطاعت ہے جو حج کر سکتا ہے، عمرہ کر سکتا ہے لیکن اس نے ابھی تک نہیں کیا، آپ نے اس کو دعوت دینی ہے کہ یار آپ کے اوپر اللہ کا بڑا فضل ہے، بڑا کرم ہے، آپ کیوں نہیں جاتے حج کے لیے؟ آپ جائیں، کوشش کریں، عمرہ کریں آپ، یعنی خود کے لیے نہیں کہنا، میں یہ نہیں کہتا کہ آپ نے اس کو یہ کہنا ہے کہ مجھے تم کرواؤ، یہ نہیں کہنا، بلکہ اس کو کہنا ہے کہ تم جاؤ، دوسروں کو دعوت دیجئے عمرہ کے لیے۔ جب آپ دوسروں کو عمرہ کے لیے دعوت دیں گے آپ کی تڑپ اور زیادہ بڑھتی جائے گی، جتنی تڑپ بڑھتی جائے گی اتنا زیادہ اخلاص سے آپ اللہ رب العزت سے مانگیں گے، اور جتنا زیادہ اخلاص سے آپ اللہ رب العزت سے مانگیں گے اتنی جلدی آپ کی دعا قبول ہوگی اور اتنی جلدی آپ وہاں پر جائیں گے، اور جب آپ وہاں پر جائیں گے پھر آپ وہاں لوگوں کو دیکھیں گے، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ واقعی اس صاحب نے بات جو کی تھی بالکل ٹھیک کی تھی۔ وہاں بات صرف پیسوں کی نہیں ہے، اگر پیسوں کی بات ہو تو وہاں جائے ہی وہ جس کے پاس پیسہ ہے، غریب بندہ کبھی جا ہی نہ سکے وہاں پر۔ تو وہاں تو ہم نے ایسے ایسے لوگوں کو دیکھا ہے جو لوگوں کے گھروں میں کام کرتے ہیں لیکن عمرہ کے لیے وہاں پہنچ جاتے ہیں۔ ایسے ہم نے لوگوں کو دیکھا ہے کہ جن کی آمدنی مہینے کی 15,000 روپیہ ہے تو وہاں پر پہنچ جاتے ہیں۔ کیا بات ہے، کیسے وہاں پر پہنچ جاتے ہیں؟ وہ کون ہے ان کو وہاں پر لے کے جانے والا؟ کون ہے کسی کے دل میں بات ڈالنے والا کہ اس بندے کو عمرہ کروا دو؟ کون ہے؟ وہ میرا رب ہے۔ وہ اسباب کو اس طرح اسباب پیدا ہوتے ہیں، لوگ کہتے ہیں اسباب کیسے آئیں گے، مال کیسے آئے گا؟ جو یقین والے ہوتے ہیں نا وہ ان چیزوں کو نہیں دیکھتے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب جا رہے تھے، پیچھے قوم تھی، قوم گھبرا گئی، کہنے لگی موسیٰ آگے دریا ہے، پیچھے فرعون ہے، تم نے تو ہمیں یہاں لا دیا، ہم امتحان میں پڑ گئے۔ لیکن یہ قوم بے یقینی تھی، موسیٰ یقین والے تھے، یقین والے نے اللہ کی ذات کے اوپر بھروسہ کر کے یہ سارا قدم اٹھایا تو اللہ نے اسی دریا میں سے رستے بنا دیے اور انہی رستوں میں سے پوری قوم کے قبیلے گزرتے چلے گئے اور وہاں پر فرعون جو تھا وہ غرق ہوا، اس کی پوری فوج وہاں پر غرق ہوئی۔ تو یقین کی بات ہوتی ہے بھائی، یقین جن کا کامل ہوتا ہے وہ پھر بے سر و سامانی کے عالم میں نکلتے ہیں۔ جیسے غزوہ بدر میں نبی علیہ السلام کے ساتھ اصحاب نکلے تھے، وہ بے سر و سامانی کے عالم میں نکل گئے تھے لیکن یقین تھا اللہ کی ذات کے اوپر، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کے اوپر، ان کو یقین کامل تھا۔ وہاں پر گئے، اللہ نے فتح بھی دی، کامرانی دی، وہ سب کامیاب ہوئے، اور بے یقینے جو کفار تھے جن کو یقین اپنے اسلحے کے اوپر، اپنی طاقت، اپنی تعداد کے اوپر تھا، وہ ناکام و نامراد ہوئے۔ تو یہ بات ساری یہ ہے کہ اللہ کی ذات کے اوپر یقین کامل ہو تو پھر کوئی مشکل نہیں رہتی۔ مشکلیں ہمارے لیے ہے نا، مصائب ہمارے لیے ہیں، آزمائشیں ہمارے لیے ہیں۔ ہمیں لگتا ہے کہ یہ
بہت بڑا کام ہے، ہمیں لگتا ہے کہ یہ بہت مشکل کام ہے، لیکن آپ نے سنا نہیں اذان میں، نماز میں سب سے پہلا جملہ کیا ہے؟ اللہ اکبر۔ تو اللہ سب سے بڑا ہے، یہ مشکلات کوئی نہیں ہے، پریشانیاں کوئی نہیں، یہ کام جو ہمیں بڑے لگتے ہیں یہ کوئی حیثیت نہیں رکھتے۔ اللہ اکبر، ہمارا اللہ بڑا ہے۔ تو جب اللہ ہمارا بڑا ہے تو وہی سب کچھ کرنے والا ہے، اسی سے تو مانگنا ہے ہم نے، اور اسی نے لے کر جانا ہے۔ اگر وہ نہ چاہے تو کتنے پیسے والے کروڑ پتی ارب پتی لوگ ہوتے ہیں جو ایک دفعہ بھی وہاں پر نہیں جا پاتے، یہاں تک کہ ایسے لوگ جو پی آئی اے میں ملازم تھے اور ان کا پی آئی اے میں ٹکٹ فری، سفر فری، لیکن پھر بھی پوری زندگی نہ حج کے لیے جا سکے نہ عمرہ کے لیے جا سکے۔ تو یہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، ہم نے اللہ سے مانگنا ہے۔ امید ہے آپ کے ذہن میں اگر کوئی ایسا سوال تھا تو وہ کلیئر ہو گیا ہوگا۔ جب بھی وہاں پر جائیں میرے لیے دعا ضرور کیجیے گا، اللہ بار بار ہم سب کو وہاں کی حاضری نصیب فرمائے۔ اپنا اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ ناصر۔